نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم آپ کی خدمت میں سورہ تین کا لفظی ترجمہ لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور بہت بامعنی ہے، اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت اہم راز تمام انسانوں سے ڈسکس کیا ہے، جو کہ ہم قرآن پاک کا ترجمہ نہ جاننے کے باعث اس سے محروم رہتے ہیں. اور کاش ہم قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھ کے سمجھ کے اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں، تو انشاءاللہ عزوجل ہمارا دین اور دنیا دونوں ہی سدھر جائیں گے، اور اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے. آئیے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں سورہ تین کا لفظی ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین، والتین کا مطلب واو جو ہے وہ قسمیہ ہے. اسٹارٹ میں جب ہم نے ترجمۃ القرآن کا آغاز کیا تھا، اور جب ہم نے حرف تہجی کا ترجمہ پڑھا تھا، تو ہم نے واو کا ترجمہ پڑھا تھا کہ اگر یہ کسی آیت کے شروع میں آتا ہے تو اس کا مطلب قسم ہوتا ہے، واو قسمیہ ہوتا ہے یہ، اور کسی الفاظ کے بیچ میں اگر یہ آتا ہے تو اس کا مطلب اور ہوتا ہے. اسی طریقے سے یہ بلو کلر میں جو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، یہ قسم کے معنوں میں ہے. والتین کا مطلب ہے اور قسم ہے. تین کا مطلب ہوتا ہے انجیر، والتینی اور قسم ہے انجیر کی. والزیتون اور زیتون کی. وطور سینین اور طور سینین کی. وہذا البلد الامین، وا کا مطلب اور، حاذا کا مطلب اس، بلد کا مطلب شہر، الامین جو امن والا ہے، مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر یعنی مکے کی قسم اللہ تعالیٰ نے کھائی ہے. طور سینین جو کوہ طور تھا، جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوا کرتے تھے، اس طور سینین کی قسم کھائی ہے، زیتون کی قسم کھائی ہے، اور انجیر کی قسم کھائی ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو قسمیں کھائی ہیں، اللہ تعالیٰ کسی بھی بات کو دلیل دینے کے لیے، کسی چیز کی وضاحت کرنے کے لیے قسم کھانے کا محتاج نہیں ہے، لیکن ہمارے رب کی شان ہے کہ اللہ کی مرضی جس معاملے میں اللہ تعالیٰ جس طریقے سے اس کو بیان فرمانا چاہے. بہت اہم موضوع، بہت اہم ٹاپک کو بیان کیا ہے اللہ نے ان چار چیزوں کی قسمیں کھا کے، انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینین کا قسم، اور مکے کی قسم یعنی کہ اس شہر کی جس میں نبی امن والا، جو امن والا بھی ہے، اور جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. بے شک یا یقیناً خلقنا پیدا کیا ہم نے، الانسان انسان کو، فی احسن تقويم بہترین سانچے میں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین سانچے میں خوبصورت بنایا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین بنایا ہے، اور میرے علم کے مطابق، جہاں تک میری اسٹڈی ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ قسم کھا کے، اللہ تعالیٰ نے جو انسان کے بارے میں وضاحت فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھالا ہے، میری نالج کے مطابق شاید کسی اور مخلوق کے بارے میں اس کا اتنا اس طرح سے ذکر نہیں کیا گیا، یا اس کی خوبصورتی کا، یا اس کی تخلیق کے بارے میں، واللہ عالم. لیکن میری نالج کے مطابق اللہ تعالیٰ نے انسان کے بارے میں فرمایا ہے کہ اللہ نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھالا. ثم رددناه اسفل سافلین، پھر لوٹا دیا ہم نے اس کو پست سے پست حالت میں. پس سے پس مطلب وہ پستی کی طرف گرتا ہوا چلا گیا، اپنے اعمال کے تو فعل یا اپنے جو بھی اس کے کارنامے تھے، اس کی وجہ سے کیا ہوا،
पस से पस हालत की तरफ वो चला गया। इल्लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहाती وَآمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ إِلَّا مَگر یا سوائے الَّذِينَ ان لوگوں کے آمَنُوا جو ایمان لائے وَا کا مطلب اور آمِلُوا آمِلُوا کا مطلب ہے عمل کرتے رہے صَالِحَاتِ نیک فَلَهُمْ پس ان کے لیے اجرن اجر ہے یا انعام ہے یا بدلہ ہے غیر بے انتہا ممنون بے انتہا یعنی حد سے زیادہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں ہر ٹائم صبح شام دن رات اللہ پاک جب جب توفیق دے ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور بہترین سانچے میں ڈھالا بہترین سانچے میں بنایا اور اس سے بھی بہترین کام ہمارے لیے اور عظمت والا کام یہ ہے کہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف جو بھی دنیا میں لوگ سازش کرتے ہیں وہ لوگ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ حملے کرتے ہیں خاکے بنا کے یا جو جو بھی عمل اپناتے ہیں وہ تو خاک میں ملنے والے ہیں اور کوئی ان کا نام لیوا بھی نہیں ہوگا اور نہ ہے، لیکن وہ مسلمانوں میں انتشار پیدا کرتے ہیں مسلمانوں کو اکساتے ہیں۔ تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ بھی غیرت ایمانی کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے ساتھ آپ کی تعلیمات کے ساتھ بھی جڑ جائیے۔ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم بھرپور احتجاج بھی کریں، لیکن ہمارا سب سے بہترین احتجاج علم کو حاصل کرنا اور اس کو اپنے علم کو عمل میں لانا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اپنانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے علم اور عمل میں اضافہ فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا مسلمان اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والا امتی بنائے۔ جزاک اللہ خیرا، صدق اللہ العظیم۔